اداکار سعود اور ان کی اہلیہ جویریا ڈیفنس کراچی میں رہائش پذیر ہیں۔ معمول کیا ہے، کب سوتے اور کب جاگتے ہیں؟ میں دیر سے اٹھتی ہوں، یہ جلدی اٹھ جاتے ہیں۔ پھر بھی کوشش کرتا ہوں میں جلدی اٹھ جاؤں۔ عالم دین باپ کا بیٹا شوبز کی دنیا میں آ کیسے گیا؟ حساتی طور سے کہہ سکتے ہیں، اللہ کا شکر ہے کہ کبھی کسی نے منع بھی نہیں کیا فیملی میں، ہمارے خاندان میں یہ کام۔ ہاں یہ ضرور کہا گیا کہ اللہ ہدایت دے، لیکن یہ نہیں کہا گیا کہ تم کام نہیں کرو گے۔ خاندان کے لوگ اداکاری کو برا تو سمجھتے ہوں گے؟ نہیں، برا بھی نہیں کہا۔ ہدایت کسی اور چیز کے لیے بھی نہیں، وہ ہو گئی شادی۔ والد اور بھائی کاری تھے، آپ کو بھی قرت آتی تو ہوگی؟ قرآن سنت یہ سب تو ہمارے مذہب میں ہے بھی، اور مجھے بھی آتی ہے، بیگم کو بھی آتی ہے، مجھے بھی آتی ہے ماشاءاللہ سے۔ کتنی فلموں اور کتنے ڈراموں میں کام کر چکے ہیں؟ میں نے 200 فلمیں کی ہیں ابھی تک، اور پلیز میں نے کم کی ہیں۔ آپ کا دل نہیں چاہتا کہ فلمی ہیروئن بن جائیں؟ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اچھی نہیں لگتی ہیں آپ کو؟ نہیں، اچھی کی بات نہیں ہے، ہر ایک کا موڈ ہوتا ہے نا۔ تو کیا فلمی ہیرو بھی اچھے نہیں لگتے؟ اب اچھے لگتے ہیں۔ دنیا بھر کا دستور تو یہی ہے کہ فلمی ہیرو کی شادی ہو جائے تو اس کا کرشمہ کم ہو جاتا ہے۔ مجھے پتہ نہیں ہو جاتا نہیں ہوتا، میرا ہو گیا اپنی طرف سے، کہ میں ادھر ادھر کے بجائے اپنے فیملی، اپنے گھر، اپنی بیٹی اور اپنے کام میں توجہ دوں۔ ادھر ادھر۔ ایک دوسرے کو پہلی دفعہ کہاں دیکھا اور شادی کیسے طے کی؟ ایک شادی میں، بلکہ شادی ہو چکی تھی، اس کی تقریب تھی غزل کی، بس وہاں پر ملاقات ہوئی تھی۔ میری تو نہیں ان سے کوئی ملاقات، ان کی بہن اور بھانجی کی ہوئی تھی، کیونکہ وہاں وہ مرد اور عورتیں الگ بیٹھے ہوئے۔ یقین نہیں آتا کہ آپ نے بغیر دیکھے ہی رشتہ طے کر لیا ہوگا۔ دیکھا تھا انہوں نے، دیکھا تھا، آگے عورتیں تھیں، پیچھے آدمی بیٹھے تھے، لیکن ہم دونوں کی ملاقات نہیں ہوئی۔ ملاقات نہیں، جیسے سلام دعا کچھ بھی نہیں ہوا۔ نو لو میرج؟ نو نو نو، ٹوٹلی ارینج۔ نگرانی کیسے کرتی ہیں؟ شک تو رہتا ہوگا۔ شروع میں تھا۔ شروع میں کیا شک تھا؟ فون آتے تھے نا لڑکیوں کے۔ نہیں، ایسے بھی نہیں تھا، کوئی ایسے فون آ بھی جاتے، شادی کے بعد زیادہ کرتے تھے لوگ تنگ کرنے کے لیے۔ فون کیا اداکاراؤں کے آتے تھے؟ ہاں، اور کیا، وہ ہو جاتا ہے، وہ تو ابھی بھی بات چیت رہتی سب۔ نہیں بات چیت نہیں، نہیں نہیں، وہ والے فون نہیں کرتے، رات کو جو تنگ کرنے والے آتے تھے۔ وہ تو نیچرلی اتنا تو ہوتا ہے، تو پھر یہ فون اپنا مجھے دے دیتے تھے کہ بھئی اپنے پاس رکھ لو، بچ سے زیادہ آدمی کیا کر سکتا ہے۔ لیکن جو آدمی غلط نہیں کرتا، نہیں وہ ویسے بھی شادی نہیں نہیں ہوئی تھی تو شاید لڑائی کرانے کے لیے آتے تھے، اتنی عقل تو تھی ہم لوگوں میں۔ فلمی ہیرو سعود کے معاشقوں کے قصے تو سنے ہوں گے، شادی کے وقت کیا عہد لیا تھا؟ کچھ بھی نہیں، انہوں نے خود ہی سنا دیے تھے سب شادی سے پہلے، اور اس کے علاوہ ایک دو اخبار میں پڑھے تھے۔ ہماری شادی سے پہلے بہت پرابلمس، مطلب مجھے بہت بھڑکایا ان کو۔ کون ہیں ہمارے شوبز کے لوگ؟ ہیں کیا تھا، لیکن یہ کہ وہ ہم نے ہینڈل کیا، مطلب مجھے تو یہاں تک بولا تھا کہ ان کا نکاح ہوا ہوا ہے۔ کس کے ساتھ؟ ریما کے ساتھ، اور ہم، میں گواہ تھی، یہ کہا تھا انہوں نے، جنہوں نے کہا ہے۔ میاں اور بیوی ایک پروفیشن سے ہوں تو لڑائیاں کچھ زیادہ ہی ہو جاتی ہیں۔ مجھے جو چیزیں ان کی بری لگتی ہیں وہ یہ ہے کہ یہ بس 24 گھنٹے فون کان سے، کسی کی بات نہیں سننا۔ پھر میں فون کرتی ہوں ان سے بات کرنے کے لیے گھر میں ہی، تو پھر یہ فون رہتے ہیں، کیا ہوا، میں اوپر ہی تو ہوں۔ میں نے کہا تو کیا کروں، آپ سن ہی نہیں رہے۔ فلموں کا کیریئر ختم ہوا تو پروڈکشن ہاؤس بنا لیا، اس کا مستقبل ہے؟ مستقبل تو بہت ہے، چینلز دیکھیں آپ، کام دیکھیں، اور مستقبل بہت اچھا ہے، فیوچر۔ لیکن تھوڑا سا آپ بھی جانتے ہیں کہ جو ملکی حالاتوں سے ڈسٹربنس تو ہر ایک چینلز کو بھی ہوتی ہیں، ہم لوگوں کو بھی ہوتی ہیں، آرٹسٹوں کو بھی ہوتی ہیں۔ فلموں کا کیریئر ختم نہیں ہوا،
मेरी नज़र में, और इंशाल्लाह कभी मौका मिला तो मैं एक आधी फिल्म बनाने की कोशिश तो करूँगा। बेटी जन्नत का कमरा गुलाबी रंग और खिलौनों से सजा है। بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد शबाब में मेरी जिंदगी तेरी आरज़ू तेरी शान जल जला ग्रीन रूम में मुकद्दस अतर, हजरे अस्वद के साथ नसब पत्थर और गलाफे काबा जैसे तबरकात दिखाए। तबाही है हर एक जानब, है बर्बादी जहां देखो, मोहम्मद ही के सदके में, मोहम्मद ही के सदके में, रहम कर हम पे या अल्लाह, जरा चेहरे से कमली को हटा दो या रसूल अल्लाह। سبحان الذي سخر لنا هذا। अढ़ाई साला जन्नत ने दुआए सफर सुनाकर हैरान कर दिया। मुइना लरबना नमन कलीबुन सदक अल्लाह अजीम। साउथ एंड क्लब पहुंचे। फिल्मी दुनिया तो बड़ी रोमान परवर है, आपके कितने मुआशके चले? चले नहीं, वो चल गए, इत्तफाकिया हुआ नहीं था, हो गया। कितने चलाए होंगे? नहीं ज्यादा नहीं चलाए, जितना शोर है इतना है नहीं। मशहूर तो ये है कि एक रोमांस इतना शदीद था कि आप फिल्म स्टार मीरा के घर ही मुंतकिल हो गए। सर वो जवानी की बातें हैं, अब तो 10 साल पुरानी बातें, लेकिन वो एक टाइम था, एक वक्त था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। वो एक टाइम ऐसा था कि जहाँ पे हमारी फिल्में बहुत साथ थी, तो वो ज़्यादा ऐसा लगता था कि बहुत है, और ये इट वॉज़ वन साइडेड। कुछ तो कहते हैं कि बाबर अली और रीमा की दोस्ती के रद्दे अमल में मीरा ने आपसे इश्क कर लिया। पेयर बनते हैं ना फिल्मों में, ऐसे ही बनते हैं, और जिद्दबाजी में भी बनते हैं, तो इस तरह से थोड़ी सी टीम बन जाती है, और वो भी ज़रूरी होता है फिल्म इंडस्ट्री में। फिल्मी अदाकाराओं में सबसे ज़्यादा हसीन कौन सी लगी, अंदर से या बाहर से? दोनों। तकरीबन सब एक ही नेचर के थे, साइमा रीमा ये लोग ज़्यादा, इन्होंने अपने आप को ग्रूम किया। कहा जाता है कि अदाकारा रीमा का शुरू में आपसे बड़ा मुकद्दस रिश्ता था, बाद में शायद शादी तक भी बात पहुंच गई।
دیکھیں شادی تو سنت رسول ہے, اگر اگر ہو نہ ہوتا تو ہو ہی جاتا. شادی سے انکار آپ کی طرف سے ہوا یا ان کی طرف سے؟ دونوں طرف سے ہی تھا. کیوں؟ میں خاصی وہ ہماری وہ نہیں تھی جو انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے تھی. کوشش تو ہوئی. جہاں تک کوشش کی بات ہے تو وہ تو ایک ریلیشن فیملی میں ہوتا ہے جو ایک دوسرے کو قریب لاتا ہے, لیکن ظاہر سی بات ہے وہ ہو نہیں سکا اور ایسا ہوا بھی نہیں. بعد میں ریما کبھی ملی نہیں؟ نہیں ملی ہیں, بلکہ میری بیگم سے بھی ملی اور ہمیں وش بھی کیا ہمیشہ سب. میرا نے بلکہ ڈنر دیا تھا نرگس نے, ریما میرا نے, صاحبہ نے, سب نے مل کے ایک ڈنر بھی کیا تھا ہم لوگوں کا. اداکارہ ریما شادی کے بعد ملیں تو ان کے تاثرات کیا تھے؟ نارمل تھے, ایسی کوئی بات نہیں تھی. آپ نے اتنے خوفناک سوال اس وقت کیوں پوچھ رہے ہیں؟ بچی کو پلے ایریا میں لے کر گئے. اپنے ڈرامے کے سیٹ پر آئے. ڈرامے کی ایڈیٹنگ دونوں میاں بیوی خود دیکھتے ہیں. نقادوں کا خیال ہے کہ شروع کی فلموں میں تو آپ نے بڑی اچھی اداکاری کی, مگر بعد میں گنڈاسا اداکاروں کی نکالی شروع کر دی. ایکچولی کلچر ایسا تھا, فلمز جو ملی مجھے شروع میں اچھی فلمیں تھیں, مجھے نیشنل ایوارڈ نگار ایوارڈز میں ملے اس پہ. اس کے بعد کچھ ٹرینڈ ایسا ہو گیا کہ وہ پنجابی فلمز پہ زیادہ زور ہوا. اور کہیں ایسا تو نہیں کہ گنڈاسے کے آخری وار نے پاکستانی فلم انڈسٹری کا سر ہی قلم کر دیا ہو؟ اس میں اگر تھوڑا فالٹ ہمارے ڈائریکٹرز کا ہے, رائٹرز کا ہے, تو اس میں ہمارا بھی ہے, سب ایکٹروں کا اسپیشلی, کہ ہم نے مجبوراً یہ کام کرنا پڑا کیونکہ اس کے علاوہ کوئی کام ہی نہیں تھا. کبھی تو عید پر 10-10 فلمیں ریلیز ہوتی تھیں, اب ایک بھی نہیں. اسی کو تو زوال کہتے ہیں. بالکل زوال ہے اور تھا, اور میں چیخ چیخ کے انڈسٹری کے لوگوں کو بتایا تھا کہ یہ ہم غلط کر رہے ہیں. کیا اس سے یہ مطلب لیا جائے کہ آپ اب بھی فلموں میں جائیں تو ہٹ ہو جائیں گے؟ میں سمجھتا ہوں دلیپ کمار صاحب اتنے بڑے آرٹسٹ ہو کے نہیں گارنٹی دے سکے. شاہ رخ خان نہیں دے سکتا, شان نہیں دے سکتا, میں نہیں دے سکتا, یہ گارنٹی دے ہی نہیں سکتے. کیا آپ نے اپنی پنجابی فلم کبھی خود بھی دیکھی ہے؟ کوشش کرتا ہوں لیکن کچھ ہمارے سامنے نہیں دیکھتے. نہیں نہیں, میں نے جب سے فلمز 200 فلموں سے ہارڈلی میں نے 4 سے 5 فلمیں دیکھی ہیں, کیونکہ خود کیا ہوا ہے نا تو کیا دیکھنا. پہلے کا تو مجھے نہیں پتا, لیکن اب تو یہ آوی رہی ہوتی ہے نا تو جلدی سے ہٹا دیتے ہیں. جب ہم لوگ بیٹھتے ہیں تو ان کی 2-3 موویز لگا لیتے ہیں, پہلے ایک دیکھتے ہیں, پھر دوسری دیکھتے ہیں, پھر تیسری دیکھتے ہیں. یہ کمرے میں آتے رہتے ہیں, جاتے رہتے ہیں, کبھی بیٹھ کے دیکھ بھی لیتے ہیں, لیکن اب ہم ان کی موویز دیکھتے ہیں. ایمانداری سے دیکھتے ہیں, باقاعدگی سے. کیا کام سیکھ رہے ہیں؟ آپ کے والد پیپلز پارٹی سے وابستہ رہے, جبکہ آپ کی متحدہ سے بہت دوستی ہے, کہیں سیاست میں آنے کا ارادہ تو نہیں؟ ابھی تو کوئی ارادہ نہیں ہے. سیاست میں نہ ہوتے ہوئے بالکل ٹائم نہیں دیتے گھر میں, تو اس میں آ گئے تو بالکل ہی گئے ہم لوگ. تو جب تک پیپلز پارٹی سے تھا, اس سے میرے فادر کا تعلق تھا, میں نے ایم پی رہ چکے تھے. پھر میری سسٹر زہرہ نورانی پی ایس ایف کی صدر تھیں, وہ سب سے پہلی جو بنی تھی پی ایس ایف. بے نظیر بھٹو صاحب, بی بی صاحبہ سے میری اچھی سلام دعا ہوئی, مشرف صاحب سے ملے, سب سے ملاقاتیں رہی ہیں اور الحمدللہ بہت اچھی رہی ہیں. بلکہ مجھے فلم انڈسٹری جب میں شروع میں آیا تھا تو مجھے بہت سپورٹ کیا میاں صاحب نے, شہباز شریف صاحب نے, ان لوگوں نے شروع میں تو مجھے کافی سپورٹ کیا اور میں بڑا اچھا ماحول میں وہاں پہ رہا. کئی لوگوں کو شکایت ہے
کہ پروڈکشن ہاؤس بنانے کے بعد آپ خود ہی اس کی کاسٹ میں شامل ہو جاتے ہیں؟ ہمارے ڈائریکٹر کی خواہش ہی ہوتی ہے کہ میں کام کروں، کیونکہ میں 6 سال ہو گئے کام چھوڑ چکی تھی. ان کا یہ ہے کہ ڈائریکٹر کی خواہش ہی ہوتی ہے کہ ایک فلم اسٹار کام کرے. اس سے یہ ہوتا ہے کیونکہ ان کی بھی کاسٹ ویلیو ہے اور میری بھی کاسٹ ویلیو ہے. دوسرا، ہمارے جو دوسروں کو دینے والے پیسے ہوتے ہیں وہ بچ جاتے ہیں. فلمی ستاروں کے تو بہت امیرانہ ٹھاٹ پاٹ ہوتے تھے، آپ کی معاشی حالت کیا ہے؟ الحمدللہ بڑی عزت سے، بڑے سکون سے اور بڑی ایمانداری سے کام کر رہے ہیں، اور بہت ایمانداری سے اللہ تعالیٰ اس کا صلہ ہم دونوں کو مل رہا ہے، اور شکر ہے الحمدللہ ہم لوگ فلم سے زیادہ پیسے کما رہے ہیں. فلم سے تو زیادہ پیسے ہیں، ایز اے پروڈیوسر تو ظاہر سی بات ہے. فلمز میں میں نے ایکچولی فلمز جو کی ہیں اس میں میں نے پیسے زیادہ کبھی توجہ ہی نہیں دی، سچ پوچھیں تو لوگوں کے فلاحی کاموں میں زیادہ رہا، لیکن کمایا کچھ نہیں. کبھی کبھی تو کچھ بھی نہیں ہوتا، اور کبھی کبھی ماشاءاللہ بہت ہوتا ہے. آپ دونوں کا لباس ہو یا گھر کی آرائش، ہر جگہ سرخ اور کالا رنگ ہی نظر آتا ہے، کیوں؟ میں تو اس لیے بلیک کلر پہنتی ہوں کہ تھوڑی دبلی لگوں. میں اس لیے پہنتا ہوں کہ اسکرین پہ اچھا لگتا ہے. میں ریڈ تو نہیں پہنتا، ریڈ یہ زیادہ پہنتی ہیں، یہ میرے سے مجھ سے میچنگ کے چکر میں پہن لیتے ہیں. ہاں یہ ہے، یہ ایک چیز ہے کہ ہم کوشش کرتے ہیں جو بھی پہنے میچنگ سے پہنے، چاہے آف وائٹ ہو، چاہے بلیک ہو، چاہے گرے ہو. آپ کی ایک سیریل یہ زندگی ہے کہ 100 سے زیادہ قسطیں چل چکی ہیں، اس میں کیا خاص بات ہے؟ ہمارے ملک میں، معاشرے میں جتنی پرابلمز ہیں عام لوگوں کی، 80% لوگوں کی، وہ دکھائی ہیں. جیسے لڑکیوں کی شادیاں نہیں ہو رہی، نوکری نہیں ہے، کھانے پینے کی پرابلمز ہیں، طلاقیں ہو چکی ہیں جن عورتوں کی، ان کے ساتھ کیا پرابلمز ہیں. ہم نے دکھایا لائٹ نہیں ہے تو دو لوگ جو ہیں وہ رومانس کر رہے ہیں، کہ ان کو موقع مل گیا اندھیرے میں، گھر میں اتنا رش ہے تو سیڑھیوں پہ بیٹھ گئے، چلو آج سکون سے لائٹ نہیں تو بات کر لیں گے محبت کی. تو یہ ہم نے اس کو تھوڑا سا لائٹ موڈ میں ڈسکس کیا. رات کے کھانے پر ان کے آرٹسٹ دوست اکثر جمع ہوتے ہیں. میری آواز ہی پہچان ہے، نام گم جائے گا، چہرہ بدل جائے گا. میری آواز ہی پہچان ہے، گر جائے گا.